नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। रज़ा वर्ल्ड यूट्यूब चैनल में आप तमामी हज़रात का तहे दिल से खैर मक़दम है। उम्मीद करते हैं कि आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे। यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान बहुत ही ज़्यादा बड़ी है। बता दें कि टिड्डी दल के मध्य प्रदेश और राजस्थान में हमले के बाद यूपी के 10 ज़िलों में अलर्ट घोषित कर दिया गया है। जी हाँ मेरे दोस्तों साथियों, यकीनन अगर आप लोग सुनेंगे तो आपको ज़रूर अटपटा सा महसूस होगा। लेकिन बात करने वाले हैं कि ये टिड्डियाँ क्या होती हैं। दरअसल ये छोटे छोटे जीव जंतु होते हैं जो कि राजस्थान में दौसा ज़िले में मंगल को अभियान के बाद टिड्डी दलों ने उत्तर प्रदेश की सीमा से लगे करौली ज़िले में अपना रुख किया और मध्य प्रदेश में कई जगह टिड्डी दलों के हमले के बाद महाराष्ट्र के नागपुर और वर्धा ज़िले तक पहुंच जाने की भी खबर मिली है। साथ ही साथ आप लोगों को बता दें कि इनका कहर जो है मथुरा में भी देखने को मिला। मथुरा में भी टिड्डी दलों के हमले की काफ़ी ज़्यादा कोशिश को देखते हुए तैयारियां की गई है। मथुरा के जिलाधिकारी ने कहा है कि 200 लीटर क्लोरोफोर्स के रिजर्व में रखा है और क्षेत्र में इस रसायन के जो दुकानदार हैं ज़िले से बाहर सप्लाई करने पर रोक लगा दी गई है। झांसी में यानी तमाम ही जगह और साथ ही साथ आप लोगों को देखने को मिला कि अजमेर शरीफ में भी टिड्डियों ने अपना असर दिखाया। अब ये देखो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शानो कुदरत है, चाहे वो टिड्डी हो चाहे छोटी छोटी अबाबील चिड़िए हों। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्ज़ी के बग़ैर अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ना चाहे तो कुछ भी नहीं हो सकता। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्ज़ी से चाहे वो टिड्डियाँ हों, चाहे अबाबील हों, चाहे छोटी छोटी चींटियाँ हों, यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाराज़गी इस वक्त हम तमाम ही लोगों को देखने को मिल रही है। हम लोगों की दीन से दूरी, रोज़ा, नमाज, हज, ज़कात, इन तमाम ही लोगों से दूरी करना, साथ ही साथ बेहयाई जो कि इस वक्त आम हो गई है, उसी को लेकर के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाराज़गी हम लोगों को देखने को मिल रही है। मेरे अजीज़ों दोस्तों और साथियों, चाहे फिर वो बारिश की शक्ल में हो, चाहे टिड्डी की शक्ल में हो, चाहे वो छोटी छोटी अबाबील चिड़ियों की शक्ल में हो, या फिर वो लॉकडाउन की शक्ल में हो। जैसा कि आपको मालूम है कि लॉकडाउन को लेकर के तमाम ही मस्जिदें बंद कर दी गई। तमाम ही उन वलियों के मुक़द्दस मकामात जहाँ पर हम आसानी के साथ पहुँच सकते थे, लेकिन आज करीब 3 महीने हो गए हम किसी भी दरगाह शरीफ पर नहीं पहुँच सकते। यहाँ तक कि मस्जिदों की अगर बात की जाए तो मस्जिदों में भी नमाज के लिए काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। यह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाराज़गी और हम लोगों की दीन से दूरी है। क्योंकि हम लोग जब परेशानियाँ होती हैं, परेशानी में हम लोग जब बुरी तरह से घिर जाते हैं तो उस वक्त मौला ताला को बहुत ज़्यादा दिल से याद करते हैं। लेकिन जब हम लोग खुश होते हैं, खुशी का मकाम होता है, खुशी का माहौल होता है, तो हम लोग उस चीज़ में मस्त होकर के रह जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को यानी मस्जिदों में अज़ान होती रहती है लेकिन हम अपनी खुशियों में शामिल रहते हैं। हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अज़ान दे करके हमको मस्जिद की जानिब बुलाया जा रहा है। हमें फ़र्क उस वक्त पड़ता है जब हम पर परेशानियां आती हैं, चारों तरफ से हम परेशानियों से घिर जाते हैं, कोई रास्ता नहीं होता, कोई सूरत नहीं होती किसी भी तरह से बचने की। फिर हमको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त याद आता है, फिर हम मस्जिद की तरफ भागते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से रो रो कर दुआ करते हैं कि मौला ताला जो परेशानियां हैं उनको अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े तोफ़ैल कबूल फरमा। जब खुशी में होते हैं तो नहीं देखते, इसीलिए आपने देखा कि लॉकडाउन रहा और लॉकडाउन चल रहा है। दूसरी तरफ आप लोगों ने देखा कि बेमौसम बरसात, यहाँ तक कि आंधियाँ आई और कई सारे अभी तूफ़ान भी आकर के चले गए। जैसा कि एक अम्फान तूफ़ान भी आया था और अभी बीच में रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में, उससे पहले भी आप लोगों ने देखा कि इतनी तेज़ आंधियाँ आई मानो के ज़लज़ले आ गए हो, बेमौसम बारिश होने लगी। यहाँ तक कि कई जगह ये भी देखने को मिला कि दिन के 12 या 1 बजे के टाइम इतना अंधेरा हो गया कि जो रात के 12 या 1 के टाइम होता है। तो ये सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाराज़गी है मेरे दोस्तों। लेकिन इसके बावजूद भी हम लोग लाइन पर नहीं आ रहे हैं। वही है कि थोड़े दिन परेशानी होती है तो इस चीज़ को याद करते हैं, फिर उसके बाद एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देते हैं। अब ये टिड्डियों का कहर देखने को मिल रहा है, जबकि वो अगर देखा जाए तो बहुत छोटे छोटे
بہت چھوٹا چھوٹا ان کا قد ہے، لیکن اگر ان کے طاقت کی بات کی جائے تو وہ اتنی تعداد میں آ رہے ہیں کہ لوگ اس سے پریشان ہو رہے ہیں، جگہ جگہ لے کر کے اس چیز کا چھڑکاؤ کیا جا رہا ہے۔ اب سے پہلے ٹڈیوں کا قہر اجمیر شریف میں بھی دیکھنے کو ملا، اس سے پہلے مکہ شریف میں بھی دیکھنے کو ملا کہ وہاں پر بھی ٹڈیاں کافی تعداد میں پہنچ گئی۔ اس کو لے کر کے لوگ پریشان ہیں، یہاں تک کہ کئی سارے ضلعوں میں جو ہے الرٹ جاری کر دیا گیا ہے، دوائیوں کی چھڑکاؤ چل رہے ہیں تاکہ یہ ٹڈی جو ہے ختم ہو جائے۔ میرے دوستوں اور ساتھیوں، جس کو اللہ رب العزت بھیج دے، یعنی چاہے وہ ٹڈیوں کی فوج ہو چاہے وہ چیٹیوں کی فوج ہو، اس کو بھلے ہی دنیا بھی دوائیاں کس طرح سے کم کر سکتی ہے۔ یہ تو وہی بات ہے کہ جتنا دماغ ہوگا آدمی اتنا ہی کام کرے گا، لیکن پریشانی پہ پریشانی، پریشانی پہ پریشانی، اس وقت آپ لوگ دیکھ رہے ہیں پریشانی کا دور ہے، ہر طرف سے پریشانی ہے، ایک پریشانی ختم نہیں ہوتی دوسری پریشانی تیار ہو جاتی ہے، ایک پریشانی ختم نہیں ہوتی دوسری پریشانی آ جاتی ہے۔ دوستو، یہ اللہ رب العزت کی مار ہے۔ یقیناً اب بھی وقت ہے کہ مولا تعالیٰ کو راضی کر لو، آپ لوگوں کے جو گناہ ہیں ان سے توبہ کر لو۔ یقیناً میرے دوستو، اگر آپ لوگ نہیں مانیں گے تو اس سے زیادہ تباہی آنے والی ہے، اور میرا تو یہ ماننا ہے کہ اس سے زیادہ تباہی اور کیا ہو سکتی ہے کہ 3 مہینوں سے لوگوں نے اپنے کام نہیں کیے، لوگ اپنے کاموں پر نہیں پہنچ پائے، 3 مہینے سے لوگوں کے کام بند ہیں، لوگ مسجدوں میں نہیں جا سکتے، لوگ مارکیٹس میں خریداری کے لیے نہیں جا سکتے، جن لوگوں کے مال گوڈاؤن میں بند ہیں ان کے مال بند ہیں، بہت سے لوگوں کے کام چل رہے تھے، کام بالکل بند ہو گئے، لیکن پھر بھی اس کے باوجود لوگ مسجد کی جانب نہیں پہنچ رہے۔ آج بھی ہم نے اس چیز کو لے کر کے نوٹس کیا کہ 5، 10، 15، 20 سے زیادہ لوگ مسجد میں نہیں آتے، لیکن جس وقت رمضان المبارک میں لوگوں کو روکا گیا تو اس وقت تمام ہی لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ ہم زیادہ سے زیادہ تعداد میں مسجد میں پہنچ جائیں، لیکن رمضان المبارک چلے گئے، عید الفطر بھی ہو گئی، اس کے بعد بھی لوگوں میں وہی ہے، ایک کان سے سننا دوسرے کان سے نکال دینا۔ نہ جانے لوگوں کی کب سمجھ میں آئے گا۔ اس وقت حالات یہ ہو گئے ہیں کہ کبھی کوئی پریشانی، کبھی آندھی، کبھی برسات، کبھی کچھ، لیکن اس وقت یہ ٹڈیوں کے قہر نے جو ہے سارے لوگوں کو ہلا کر کے رکھ دیا ہے، لوگ پریشان ہیں، اپنے گھروں سے نہیں نکل سکتے۔ دوسری طرف فصلوں کی بات کی جائے تو فصلیں برباد ہو رہی ہیں، چھوٹی چھوٹی ٹڈیاں اتنی تعداد میں موجود ہیں کہ انہوں نے ساری فصلوں کو برباد کر کے رکھ دیا، لیکن انسانی فطرت ہے، نہیں مانتے لوگ، اس کو بھی ہلکے میں لے رہے ہیں۔ اب بھی وہ لوگ اپنے دین کی طرف نہیں آنا چاہتے، وہ سوچ رہے ہیں کہ ٹڈیاں ہی تو ہیں، لیکن یہ نہیں سوچتے کہ اللہ رب العزت کی وہ شان ہے، وہ ٹڈیاں کیا ذرا سے تنکے سے بھی ساری دنیا کو ہلاک کر سکتا ہے۔ تو میرے دوستوں اور ساتھیوں، اپنے گناہوں سے توبہ کیجئے اور اللہ رب العزت سے دعا کیجئے، یقیناً اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں سے معافی مانگیے، یقیناً اللہ رب العزت گناہ کر کے توبہ کرنے والے شخص کو بے حد ہی زیادہ قبول فرماتا ہے، یعنی پسند فرماتا ہے، لیکن شرط یہی ہے کہ آپ کسی بھی گناہ سے اگر توبہ کریں تو وہ گناہ زندگی میں دوبارہ نہ کریں۔ میرے دوستوں اور ساتھیوں، یقیناً تمامی لوگوں کو چاہیے کہ اللہ رب العزت سے توبہ کریں اپنے گناہوں سے، ساتھ ہی ساتھ رو رو کر دعا کریں، یقیناً مولا تعالیٰ تمامی لوگوں کی دعاؤں کو قبول فرمائے گا، پھر وہ چاہیں ٹڈیوں کا ہجوم ہو، چاہے آندھی برسات ہو، چاہے یہ بڑے بڑے زلزلے ہوں، چاہے یہ لاک ڈاؤن ہو، یہ سب ایک پل میں ختم ہو جائے گا، لیکن اس کے لیے ہمیں اور آپ کو توبہ کرنا بے حد ہی زیادہ ضروری ہے، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آنا بے حد ہی زیادہ ضروری ہے، یعنی مسجد میں آنا ہم کو بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ اپنے کام بھی کیجئے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہم پر فرض ہے اس کو بھی اس کے وقت پر ادا کیجئے، نماز پڑھیے، روزہ رکھیے، حج کریے، زکوٰۃ دیجئے، ساتھ ہی ساتھ ان مظلوموں کی مدد کیجئے، ان بے سہارا لوگوں کی مدد کیجئے جن کا کہ اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ میرے دوستو ساتھیوں، یقیناً مظلوموں کی مدد کیا کرو، مولا تعالیٰ آپ کو بہت ہی زیادہ اس کا ثواب و اجر عطا فرمائے گا۔ اگر اللہ رب العزت نے آپ کو اس لائق بنایا ہے، آپ پر پیسہ ہے، شہرت ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس کا غلط استعمال کریں۔ آپ کو چاہیے کہ ان غریب، ان بے سہارا، ان یتیم لوگوں کو زیادہ سے زیادہ مدد کریں، جس طرح سے بھی آپ لوگ مدد کر سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت، کیونکہ ان لوگوں کی دعائیں جو ہے مولا تعالیٰ بہت جلد قبول فرماتا ہے، غریب کی آہ جو ہے عرش اعظم سے جا کر کے ٹکراتی ہے۔ تو دوستو ان کی مدد کریں اور اپنے گناہوں سے مولا تعالیٰ سے دعا کریں۔
یقیناً اللہ رب العزت آپ کی غلطیوں کو معاف فرمائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ ٹڈیوں کا یہ جو ہجوم ہے یہ اس وقت بہت ہی زیادہ تعداد کے ساتھ پھیل رہا ہے، تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ اللہ رب العزت سے دعا کرو یہ ساری ٹڈیوں کا جو ہجوم جو ہے ختم ہو جائے گا۔ یہ صرف اللہ رب العزت کی جانب سے ہے دوستو، جس کو لے کر کے ہر ضلع میں جو ہے الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو میرا یہ چھوٹا سا پیغام بہت ہی زیادہ پسند آیا ہوگا، تو مہربانی کر کے اس کو اپنے عزیز دوست اور رشتہ داروں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچے اور لوگوں کو توبہ کرنے کا موقع ملے۔ ملتے ہیں کوئی کامیاب ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعائے خیر میں یاد رکھیں۔